पाकिस्तान क्रिकेट टीम इंग्लैंड के खिलाफ 15 अक्टूबर से शुरू होने वाले दूसरे टेस्ट मैच के लिए न्यू लुक टीम के साथ जाने का प्लान कर रही है। पाकिस्तान की सिलेक्शन कमेटी में 4 नए सिलेक्टर्स शामिल हुए हैं, जिनमें अलीम डार शामिल हैं। उसके साथ साथ साबिक कैप्टन अजहर अली, साबिक पाकिस्तान के बॉलिंग कोच और लाहौर कलंदर के डायरेक्टर आकिब जावेद, हसन चीमा, ये एनालिस्ट हैं। तो ये इन लोगों का इजाफा हुआ है। असद शफीक ऑलरेडी मौजूद हैं। पाकिस्तान की क्रिकेट ब्यूरोक्रेट्स के हाथ में है, तो इस तरह के नतीजे सामने आने हैं। अब जो पाकिस्तान की टीम में जो चेंजेस की जा रही हैं, उनमें सबसे बड़ी जो तब्दीली है वो कामरान गुलाम को खिलाने के हवाले से है। कितनी अजीब सी बात है कि मोहम्मद यूसुफ ने अपने ओहदे से इसलिए इस्तीफ़ा दिया कि वो कामरान गुलाम को खिलाना चाह रहे थे, लेकिन उनकी बात नहीं मानी गई है। अब वो रिज़ाइन कर चुके हैं, लेकिन अब कामरान गुलाम को लाया जा रहा है, नए सिलेक्टर्स ला रहे हैं। यानी अगर मोहम्मद यूसुफ कह रहे थे कि कामरान गुलाम को मौका दें, तो वो गलत थे। उनके ऊपर ब्यूरोक्रेट्स ने अपना हक जताया और अपना फ़ैसला मनवाया, और मजबूरन मोहम्मद यूसुफ को अपनी राह जुदा करना पड़ी। लेकिन अब फिर कामरान गुलाम को ला रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि मोहम्मद यूसुफ तो फिर अपने फ़ैसले में दुरुस्त साबित हुए। असल नाअहल, असल ये निकम्मे हैं वो ये ब्यूरोक्रेट्स हैं जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को चला रहे हैं। पहले मुल्क का बेड़ा गर्क किया है, अब पाकिस्तान क्रिकेट का बेड़ा गर्क करने पे तुले हुए हैं, बल्कि बेड़ा गर्क कर ही चुके हैं। तो ये सूरत हाल है। अब पाकिस्तान की जो टीम मैनेजमेंट है उसको पता ही कुछ नहीं है, अपनी होम कंडीशंस का इस्तेमाल नहीं कर पा रही है। यहाँ पर पिचेस कैसी बनानी है, कैसा स्क्वाड तैयार करना है, यहाँ पर पता ही नहीं है। मोहम्मद यूसुफ जो कि पाकिस्तान के साबिक कैप्टन रहे हैं और बहुत बड़े बैट्समैन रहे हैं, उन्हें कम से कम इतना फ़ैसला करने का हक़ तो दिया जाता, लेकिन यहाँ पर फ़ैसले कहीं और से होते हैं। इसलिए ये कठपुतलियों की तरह सिलेक्टर आते हैं। अब फ़िलहाल दिखाने के लिए तो ये किया जा रहा है कि आज सिलेक्टर्स की मीटिंग हुई है, अब ये मुल्तान चले गए हैं और वहाँ पर कप्तान के साथ और हेड कोच के साथ बैठकर प्लान तैयार करेंगे, क्योंकि कप्तान भी और हेड कोच भी सिलेक्शन कमेटी का हिस्सा होंगे, उन्हें भी वोट करने का हक़ हासिल है। लेकिन अब देखना ये है कि इसके बाद जो चेंजिंग्स आ रही हैं, क्योंकि जैसन गिलेस्पी बारहा कह चुके हैं कि वो ज़्यादा तब्दीलियाँ करने के हक़ में नहीं हैं, लेकिन बांग्लादेश के हाथों शिकस्त और इंग्लैंड के हाथों इबरतनाक शिकस्त के बाद क्या जैसन गिलेस्पी अपने मौक़िफ़ पर कायम रहते हैं? अगर नहीं रहते तो आपको न्यू लुक स्क्वाड दिखाई दे सकता है 15 अक्टूबर से, जब पाकिस्तान टीम दूसरा टेस्ट मैच खेलेगी। अब 3 तब्दीलियां तो यकीनी होती हुई दिखाई दे रही हैं, बल्कि अब 4 तब्दीलियों की जो इतलात है वो यकीनी है कि अगर प्लानिंग तैयार होती है न्यू लुक टीम लाने की या नहीं होती है, लेकिन 4 तब्दीलियां लाजमी हैं। इमामुल हक और कामरान गुलाम बैटिंग में वापस आ रहे हैं, मीर हमज़ा को मौका दिया जाएगा, और उसके साथ साथ नुमान अली के ऊपर भी बात हो रही है कि स्पिन पेच तैयार करके उन्हें भी मौका दिया जाए। इब्रार अहमद अभी तक वो तो बुखार में पड़े हुए हैं, तो शायद उनको फिर ना खिलाया जाए, लेकिन अगर वो फिट हुए, स्पिन पेच तैयार हुई, तो उन्हें भी मौका दिया जाएगा। लेकिन अगर जिस तरह की मीटिंग हुई है सेलेक्टर्स के दरमियान, जो फ़ैसले हुए हैं, तो उसको देखकर कहा जा सकता है कि बहुत बड़ी चेंज भी आपको देखने में आ सकती है। क्योंकि न्यू लुक के हवाले से ख़ास तौर पर आकिब जावेद किसी हद तक इत्फाक़ कर रहे हैं कि फ़िलहाल पाकिस्तान टीम को काफ़ी ज़्यादा तब्दीलियां करने की ज़रूरत है, क्योंकि पाकिस्तान टीम का माहौल इस कदर बिगाड़ दिया गया है कि इसको सही करते करते बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अब मैं यहाँ पर अगर प्लेयर्स की बात करूँ, वैसे कुछ लोग तो ऐसे हैं वो सिर्फ अपना बॉक्स निकालते हैं। मैं यहाँ पर अहमद शहजाद की बात कर रहा हूँ। आज उन्होंने कई अच्छी बातें भी की अपने व्लॉग में, साथ ये भी कह दिया कि मोहम्मद रिजवान को ड्रॉप करें। ओ भाई, वो एक ही मैच में फ्लॉप हुआ है। अभी जो मैच है उससे पहले आप रिकॉर्ड देख लें कि इस टाइम आखिरी जो 2 सीरीज़ हैं, या फिर 2023 से अब तक देख लें, तो सिर्फ 2 ही बैटर्स हैं जिनकी कारकर्दगी में तसलसल है और वो मेरिट पर टीम में जगह बना सकते हैं। वो मोहम्मद रिजवान और सलमान अली आगा हैं, वरना पाकिस्तान का कोई भी प्लेयर परफॉर्म नहीं कर रहा। और सबसे टॉप स्कोरर आखिरी 2 सीरीज़ में मोहम्मद रिजवान है, 497 रन की हैं, 55 की एवरेज है, और उस खिलाड़ी के बारे में कह रहे हैं कि उनको ड्रॉप करें। असल में इनको मसला ये है कि उनकी पोजीशन T20 फॉर्मेट में रिजवान और बाबर आजम ने छीनी है, तो उनको टारगेट करना ही करना है।
اب اس کے علاوہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کو ویورشپ چاہیے ہوتی ہے، خاص طور پر انڈیا سے، وہ بابر اعظم اور رضوان جو کہ پاکستان کے ٹاپ پرفارمرز تھے، وہاں یہ پلان تیار کیا گیا تھا کہ جو بھی ان کے خلاف ولاگ بنے گا اس کو آپ نے زیادہ شیئر کرنا ہے تاکہ ان کو ویورشپ ملے اور یہ اسی بات میں خوش رہیں۔ اور جب اب بابر اعظم کا ٹاپک کسی حد تک نیچے آیا ہے، کیونکہ وہ کپتانی سے بھی استعفیٰ دے چکے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ انہیں ڈراپ کر دیا جائے یا وہ خود فی الحال نہ کھیلیں، تو اس لیے آج میں آپ کو تصویر شیئر کرتا ہوں۔ یہ پاکستان کے ایک یوٹیوبر ہیں، معروف جرنلسٹ ہیں، یعنی کہ رہے ہیں، ان کا اچھا خاصا یوٹیوب پہ جو پہلا چینل تھا ویورشپ تھی، اب انہوں نے اپنے یوٹیوب پہ دیا ہے ہیپی درگا ماتا پوجا، کیونکہ اب انڈیا میں ویورشپ لینی ہے بھائی، بابر اعظم کا ٹاپک تو نیچے جا رہا ہے، یہ ان کی کل اوقات ہے، یہ ویورشپ لینے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ آپ ان سے یہ امید نہ کریں کہ یہ لوگ آپ کو تجزیہ کر کے دے رہے ہیں، حقائق بتا رہے ہیں، حقائق اور چیز ہوتی ہیں۔ میں آپ کو بارہا کہہ رہا تھا کہ اس ٹائم پاکستان کرکٹ کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کپتانی چینج کر کے دیکھ لی، رزلٹ آپ کے سامنے آئے، ایک بار نہیں، شاہین افریدی کا رزلٹ آپ کے سامنے آیا، شان مسعود کا رزلٹ آپ کے سامنے آ چکا ہے، لیکن ابھی بھی بہت سارے لوگ اصل حقائق جاننے کے بجائے ایک ہی بات کیے جا رہے ہیں۔ یار یہ بات تو میں بھی کہہ رہا ہوں کہ بابر اعظم کی ٹیسٹ فارمیٹ میں پرفارمنس اچھی نہیں ہے، انہیں آپ آرام دیں، ان کی جگہ کسی اور کو لے آئیں۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 2023 تک یا اس سے پہلے جب بابر اعظم فارم میں تھے تو پاکستان کے رزلٹس کیا تھے؟ پاکستان ٹیم 70% اپنے میچز جیت رہی تھی۔ اگر وہ رنز نہیں کر رہا اور ٹیم ہارنا شروع ہو رہی ہے تو اس بات کو سمجھیں کہ بابر اعظم کے رنز میں ٹیم جیت رہی تھی، لیکن آپ وہ رنز نہیں کر رہے تو آپ انہیں سائڈ لائن کریں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس متبادل کون ہے؟ کامران غلام ایک باصلاحیت کھلاڑی ہے، اس نے پرفارم کر کے دیا ہے، پریزیڈنٹ کپ ہو، چیمپئنز کپ ہو، جہاں جہاں اسے موقع دیا گیا اس نے پرفارم کر کے دیا ہے۔ لیکن اس ٹائم چونکہ پاکستان کرکٹ کا ایسا کوئی برا ٹائم چل رہا ہے، ایسے کوئی نوست یا منوس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کی نوست کی وجہ سے وہ پلیئر جنہیں ہم سپر سٹار سمجھتے ہیں وہ بھی فیل ہو رہے ہیں۔ ابرار احمد سے وکٹیں نہیں لے رہی، ان کا جادو ختم ہو چکا ہے۔ عامر جمال جو کہ ریکارڈ قائم کر کے آئے تھے آسٹریلوی کنڈیشنز میں، ان سے وکٹ یہاں نہیں لی جا رہی ہے۔ اور اس طرح اور بہت سارے ایسے پلیئرز ہیں جن سے ہم امیدیں کرتے ہیں لیکن وہ بالکل امید کے برعکس آتے ہیں۔ کامران غلام سے ہمیں امیدیں ضرور ہیں، لیکن جو حالات چل رہے ہیں پاکستان کرکٹ کے تو ساتھ ساتھ یہ بھی خطرہ لگتا ہے کہ شاید خدا نہ کرے کہ کامران غلام بھی فیل ہو جائیں۔ ہم سب تھے جو ابرار احمد کے حوالے سے کہہ رہے تھے کہ بہت بڑی غلطی کی ہے، بنگلہ دیش کے خلاف لازمی انہیں کھلانا چاہیے تھا، لیکن جب انہیں کھلایا گیا تو رزلٹس آپ کے سامنے ہیں، ابرار احمد سے وکٹ نہیں لی جا رہی ہے۔ اس طرح شاہین افریدی جن کا کردار ہے کہ شروع کے اوورز میں یا پہلے سیشن میں 2-3 وکٹیں گرائیں تاکہ ٹیم کا جو اگلی حریف ٹیم ہے وہ ٹیمپو نہ بن سکے، اس میں شاہین افریدی پوری طرح فلاپ ہیں۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ آپ اگر پہلے بیٹنگ کرتے ہیں، آپ کی پہلے سیشن میں 3 وکٹیں گر جائیں تو وہ آنے والے جو بیٹرز ہیں وہ دباؤ میں آ جاتے ہیں۔ سیم اسی طرح ہے، آپ کے اگر ٹاپ بولرز وکٹیں حاصل نہ کریں، ایک سیشن پورے میں وکٹ نہ گر سکے یا ایک آدھ وکٹ گرے تو پھر اسے آنے والے بولرز کے اوپر بھی پریشر آتا ہے اور جو حریف ٹیم ہے ان کے بلے باز زیادہ بڑے دل کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ یہ سارے مسائل ہیں ٹیم کے جو ہمیں مل کے دیکھنا ہے، ایک نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے ہار رہے ہیں۔ ابھی اگر کوئی شان مسعود کی وجہ سے کہہ رہا ہے کہ اس کی کیپٹنسی کی وجہ سے ہار رہے ہیں تو یہ بھی غلط ہے، کیونکہ شان مسعود کیا کرے گا جب آپ کا ٹاپ جو بولرز ہیں وکٹ حاصل نہیں کر پا رہے ہیں۔ میں یہاں آپ کے سامنے تھوڑے سٹیٹس رکھتا ہوں۔ ہمارے جو اسپنرز ہیں 2023 سے اب تک صرف ایک ہی بولر ہے جس نے فی وکٹ کے لیے 40 سے کم رنز دیے ہیں، وہ نعمان علی ہے، لیکن ان کو لگتا ہے کہ ان کی فٹنس اچھی نہیں ہے تو اس کو نہیں کھلا رہے۔ اس کے علاوہ ابرار احمد فی وکٹ کے لیے 49 رنز دے رہے ہیں، آغا سلمان نے فی وکٹ کے لیے 50 رنز دیے ہیں اور یہ پارٹ ٹائم میں چل جاتے ہیں، اور ساجد خان نے 40 رنز دیے ہیں۔ پاکستان کے فاسٹ بولرز کی بات کریں تو صرف 2 ہی بولر ہیں جنہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کی کارکردگی کسی حد تک بہتر ہے، عامر جمال دورہ آسٹریلیا کی وجہ سے اور خرم شہزاد۔ یہ 2 ہی بولر ہیں جنہوں نے فی وکٹ کے لیے 30 سے کم رنز دیے ہیں، اور اس کے علاوہ جتنے بھی بولرز ہیں، ایون کہ آپ کے مین بولر شاہین افریدی کو فی وکٹ کے لیے 45 رنز دینا پڑتے ہیں، فی وکٹ کے لیے 76 گیندیں پھینکنا پڑ رہی ہیں۔ تو پھر آپ کو یہ سارے مسائل جو ہیں ٹیم کے سب کو یکجا کر کے اس کا حل تلاش کرنا ہے۔ یہ نہیں کہ صرف کپتان چینج کیے جائیں، سلیکٹرز چینج کیے جائیں۔ کتنے کپتان، کتنے سلیکٹرز چینج کرو گے؟ اس سے تو ٹیم مزید بگاڑ کا شکار ہوگی۔
اگر محمد یوسف کامران غلام کو کھلانا چاہ رہے تھے، اس کو چینج کیا گیا، اسے مجبور کیا گیا ریزائن کرنے پہ، اب پھر نیا سلیکٹر آ رہے ہیں، وہ پھر کامران غلام کو لے کے آ رہے ہیں۔ یار کوئی سینس ہوتی ہے؟ یہ اتنا عجیب چونچوں کا مربع بن چکا ہے پاکستان کرکٹ بورڈ کہ اس کے فیصلے سمجھ نہیں آ رہے ہیں، اور غلطی کے اوپر غلطی ہو رہی ہے۔ تو اس طرح پاکستان ٹیم کبھی نہیں سدھرے گی، پاکستان ٹیم کی کبھی بھی حالات نہیں بدلیں گے۔ پاکستان کو اگر انگلینڈ کے خلاف آنے والے 2 میچز میں شکست سے بچنا ہے تو اس کے والے سے جو پلان ہے، ایک ہی راستہ ہے، اور اس کے اوپر میں نے تفصیلی ویڈیو گزشتہ رپورٹ میں آپ کو بتائی ہے کہ وہ اقدامات کیے جائیں تو پاکستان ٹیم شکست سے کم از کم بچ سکے گی۔